बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम मौजूद हैं मुज़ल्फ़ा के अंदर जो बसों की पार्किंग है वहाँ पे इस वक्त हम मौजूद हैं। और यहाँ पे आप देखें कि माशाल्लाह टेम्परेचर को कम करने के लिए माशाल्लाह फुआरे चलाए जाते हैं मिना मुज़ल्फ़ा अराफ़ात के अंदर। और यहाँ पे देखें माशाल्लाह हुजाज कराम जो हैं वो बहुत ज़्यादा तादाद में मौजूद हैं। और ये देखें माशाल्लाह जो पूरी पार्किंग है ये भी बसों से तकरीबन फुल है। जो स्पेस कहीं पे भी जिस हुजाज कराम को मिली है वो वहाँ पे लेटा हुआ है इस वक्त। नीचे कपड़ा वगैरह बिछा के या चटाई वगैरह भी हुजाज कराम ने अपने पास रखी होती है तो वो नीचे बिछा के सब हुजाज कराम जो है खुले आसमान के नीचे आज की रात गुजार रहे हैं। और कुछ लोग अरफात से आ भी रहे हैं। और ये देखें माशाल्लाह ये बसें जो हैं पार्क कर रहे हैं ड्राइवर हज़रात। और इंशाल्लाह फिर यहाँ से जो है हुजाज कराम को कहीं और मूव करना होगा तो मूव करेंगे। ये देखें माशाल्लाह। और यहाँ पे ज़ायरीन को पानी जो है वो मुहैया किया जा रहा है, बांटा जा रहा है। यहाँ पे पानी ठंडा पानी जो है यहाँ पे ज़ायरीन के लिए बांटा जा रहा है। और माशाल्लाह पूरे इस हज के दौरान जगह जगह पे हर तरह के सबील जो है वो हुजाज कराम के लिए मुहैया की जाती है ताकि हुजाज कराम को किसी किस्म की परेशानी ना हो। और ये देखें माशाल्लाह ये हुजाज कराम अरफात की तरफ से आ रहे हैं। और जहाँ भी मुज़ल्फ़ा वाली रात में क़याम करना होता है खुले आसमान के नीचे और जहाँ भी जिस हुजाज कराम को जगह मिलती है वो वहीं पे ही लेट जाते हैं। ये देखें माशाल्लाह तबारकल्लाह ये पूरा मैदान जो है ये इस वक्त फुल है। ये देखें माशाल्लाह सारे हुजाज कराम जो हैं वो आराम कर रहे हैं। मगरिब और इशा की नमाज़ मुज़ल्फ़ा में अदा करने के बाद ये देखें माशाल्लाह हुजाज कराम जो हैं वो आराम फरमा रहे हैं। अल्लाह ताला इन सब का हज करना अपनी बारगाह में मंजूर व मकबूल करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। और ये देखें माशाल्लाह इस साइड पे जो है मिना की तरफ लोग जा रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सफ़र जो है वो अपना ख़त्म करें और सुबह जब नमाज फ़जर के बाद रमी करने के लिए जाएँ तो उनका सफ़र कम रहता हो। और ये देखें माशाल्लाह थकावट की वजह से लोग जो हैं वो बेफ़िक्र सो रहे हैं। और ये देखें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत मंज़र है। इस वक्त ये जो फुआरे हैं इनसे टेम्परेचर में काफ़ी हद तक कमी आ जाती है। और ये इस वक्त हम मस्जिद मशअल हराम के पास मौजूद हैं। और ये देखें माशाल्लाह हुजाज कराम जो है वो आराम कर रहे हैं इस वक्त। और ये सामने जो आपको जगह नज़र आ रही है ये भी नहर ज़ुबैदा का हिस्सा था। या यहाँ पे कोई ख़ज़ान हो सकता है या कोई उसका जॉइंट या कुछ भी हो सकता है। ये देखें इमलाक वक्फ़ एन ज़ुबैदा ये नहर ज़ुबैदा का ही हिस्सा है जो इस वक्त फ़िलहाल बंद हुआ है। और ये सामने जो आपको इमारत नज़र आ रही है इसकी बैक साइड पे भी नहर ज़ुबैदा के खंडरात अभी तक मौजूद हैं। और ये देखें जी माशाअल्लाह तबारकल्लाह हुजाज कराम जो है वो अपने हज के अरकान अदा करने में मशगूल हैं। आज की रात जो है वो यहाँ गुजारेंगे। और ये आप देखें माशाल्लाह सामने भी जो रोड है वो चल रहा है, जो पैदल चलने वालों का रास्ता है वो चल रहा है। और यहाँ पे ये देखें माशाल्लाह हज के दौरान जब ये पहले तो ये देखें हमारे राइट साइड पे मस्जिद मशअल हराम है। और ये देखें माशाल्लाह हुजाज कराम इस वक्त बहुत ज़्यादा थक चुके होते हैं। जब अरफात से वो मुज़ल्फ़ा पहुँचते हैं तो उसके बाद फिर जहाँ भी उनको जगह मिलती है कुछ लोग गत्ते बिछा के चादरें बिछा के जो भी चीज़ उनको मुयस्सर होती है वो बिछा के और वो बस आराम करते हैं और अपनी थकावट दूर करते हैं। और उसके बाद फिर रात के वक्त भी हुजाज कराम जो हैं वो इबादत में मशगूल हो जाते हैं। और इंशाअल्लाह भी हम ये देखें बिल्कुल गाफिल हैं दुनिया से इस वक्त हुजाज कराम और अपनी इबादत में हज के अरकान अदा करने में मशगूल हैं। और इंशाअल्लाह भी हम मस्जिद के अंदर भी चलेंगे और आपको इंशाअल्लाह मस्जिद के अंदर के मनाजिर भी ज़रूर दिखाएंगे। और ये देखें माशाल्लाह कुछ लोग जो हैं वो मस्जिद के अंदर की तरफ जा रहे हैं। और यहाँ पे रास्ते भी बीच में छोड़े हुए हैं और ये जगह जगह पे मुआविन खड़े होते हैं जो हुजाज कराम को गाइड करते हैं कि इस तरह रास्ते में ना बैठें। जो रास्ते होते हैं वो रास्ते उनसे छुड़वाते हैं और ताकि किसी किस्म की परेशानी किसी हुजाज कराम को ना हो। रश आप लोग सब जानते हैं कि माशाल्लाह बेपनाह रश होता है हज के दौरान। तो
تھوڑی بہت مس مینجمنٹ تو لازمی ہو جاتی ہے، لیکن پھر بھی سعودی حکومت کی 100% کوشش ہوتی ہے کہ کسی قسم کی پریشانی حجاج کرام کو نہ آنے دیں۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ جس طرح بھی آپ کی نظر جائے گی، حجاج کرام فی الحال تو آرام ہی کر رہے ہیں، کیونکہ وہ ابھی پہنچے ہیں عرفات سے منا، یہاں پہ انہوں نے نماز ادا کی ہے اور اس کے بعد فی الحال آرام کر رہے ہیں۔ اور پھر انشاءاللہ ابھی ان کے حج کے ارکان باقی ہیں، وہ بھی انشاءاللہ کل پرسوں ترسوں میں پورے کریں گے حجاج کرام انشاءاللہ۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ دروازہ مجھے لگ رہا ہے کہ بند ہے، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت صفائی والے بھی کھڑے ہوئے ہیں، یعنی کہ ہر طرح کی سہولت اب یہ مسجد کے اندر ہم آ چکے ہیں۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہاں مسجد کے اندر بھی لوگ جو ہیں وہ آرام کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ عبادات بھی کر رہے ہیں۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ تبارک اللہ بہت ہی خوبصورت مناظر مسجد الحرام کے اندر کے مناظر آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ لوگ نمازیں بھی ادا کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ آرام بھی کر رہے ہیں، دعاؤں میں بھی لوگ مشغول ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سب کا حج اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول کرے۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ پانی بھی حجاج کرام نے لے کے رکھا ہوا ہے اپنے پینے کے لیے، اور بہت ہی روح پرور منظر ہے اس وقت مسجد الحرام کے، جو آلموسٹ پورا سال ہی بند رہتی ہے، صرف یہ ایک دن کے لیے یہ مسجد کھلتی ہے، اس کے بعد پورا سال یہ مسجد بند ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں سپیس ہے مسجد کے اندر بھی، لیکن موسٹلی ایریا جو اندر تھا وہ فل تھا۔ جو باہر دیکھیں، باہر کے جو مناظر ہیں وہ بیان سے باہر ہیں۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہر جگہ پہ یہ دیکھیں یہ پورا ہاسپٹل اس بس کے اندر موجود ہے، ہر طرح کی سہولت۔ اگر کسی حجاج کو کوئی مسئلہ درپیش ہے تو اسی وقت اس کی ہیلپ آؤٹ کی جاتی ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ بس کو پورا ہاسپٹل بنایا جاتا ہے تاکہ حجاج کرام کو کہیں لے کے نہ جانا پڑے، بلکہ یہیں پہ ان کی ٹریٹمنٹ کی جائے۔ یہ دیکھیں، اور یہاں پہ ایمبولینسیں بھی کھڑی ہوئی ہیں کہ اگر کوئی زیادہ ایمرجنسی کیس ہو تو ایمبولینس میں اس پیشنٹ کو ڈال کے وہ آگے لے جائیں۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ بسیں موومنٹ بھی کر رہی ہیں، جو عرفات سے مزدلفہ پہنچی ہیں حجاج کرام کو لے کے۔ اور یہ دیکھیں واش رومز کے باہر بھی آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ اچھا خاصا رش ہے۔ اور یہ حجاج کرام یہاں سے کنکریاں بھی چن رہے ہیں، کنکریاں بھی یہاں سے چن رہے ہیں، اور آرام بھی کر رہے ہیں، اور عبادات میں بھی حجاج کرام مشغول ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ تبارک اللہ فی الحال تو جس طرف بھی ہماری نظر جا رہی ہے تقریباً سب حجاج کرام جو ہیں وہ آرام کرنے میں مشغول ہیں۔ چند ایک حجاج کرام ہے جو اس وقت نماز ادا کر رہے ہیں یا بیٹھ کے دعاؤں میں مشغول ہیں۔ یہ پورا ایریا جو ہے یہ بسوں کا موقف ہے، بسوں کا پارکنگ کا ایریا ہے یہ، اور یہاں پہ بسیں پارک کی جاتی ہیں۔ لیکن حجاج کرام کو جس جگہ پہ جگہ اویل ہوتی ہے وہ تھکے ہوئے اتنے ہوتے ہیں، بس پھر ان کا دل کرتا ہے کہ جو ہمیں جگہ ملے ہم یہیں پہ لیٹ کے اپنی کمر سیدھی کریں اور آرام کر لیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ آپ کی نظر جس طرف بھی جا رہی ہوگی آپ دیکھ رہے ہیں کہ بسیں جو ہیں وہ پارک ہوئی ہوئی ہیں، لیکن جو بیچ میں جگہ خالی ہے وہاں پہ حجاج کرام سو رہے ہیں۔ یہ دیکھیں بسوں کے پاس بھی جہاں پہ اگر ان کو جگہ ملی ہے تو یہاں پر بھی حجاج کرام جو ہیں وہ آرام فرما رہے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ تبارک اللہ۔ انشاءاللہ آج صبح جو ہے وہ حجاج کرام رمی کریں گے، شیطان کو کنکریاں مارنے کے بعد قربانی کریں گے، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ مزید جو ارکان ہیں حج کے وہ ادا کریں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ جس طرح بھی ہماری نظر جا رہی ہے حجاج کرام جو ہیں بیٹھے ہوئے ہیں یا سو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سب کا حج جو ہے وہ اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول کرے، اور جو لوگ اس سال حج نہیں کر سکے میں ان سب کے لیے دعا گو ہوں۔ اللہ تعالیٰ آئندہ سال حج جب آئے گا تو اللہ تعالیٰ پوری امت مسلمہ کو حج کرنے کی توفیق عطا کرے، حرمین شریفین کی باادب حاضری نصیب عطا کرے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ یہ جو مناظر ہوتے ہیں یہ بس الفاظ میں بیان کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ بہت ہی روح پرور منظر ہیں کہ جو ہم الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ لگے گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔
نیک تمناؤں کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد آپ کے ساتھ ایک نئے ولاگ میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے والسلام.